नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों परेशानियों तंग दस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी रूहानी जिस्मानी अजियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारी दुनिया से बचाकर बीमारी मदीना बनाए, और जो हमारे हक़ों में बेहतर है मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए, और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे, और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से शबान के महीने में आपको मैं फजर के वक़्त पढ़ने वाला अमल बताऊंगी। जिसने भी इस अमल को पढ़ा उसके घर का बच्चा बच्चा अमीर हो जाता है। आप चाहें तो इस वजीफ़े को पूरे शबान के महीने में एक मरतबा भी फजर की नमाज के साथ पढ़ सकते हैं। अगर आपका दिल चाहे तो आप इस वजीफ़े को शबान के महीने में पूरा महीना भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये बहुत छोटा सा 30 सेकंड या 1 मिनट का अमल है, और ये बहुत ही छोटा सा, बहुत ही आसान और बहुत ही प्यारा अमल है। इसको पढ़ने से आपकी तमाम हाजतें, तमाम मुरादें रब कायनात आपकी पूरी अता फरमा देगा। ये गैबी दौलत का वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को पढ़कर रब कायनात से आप जो भी मांगेंगे तो रब कायनात आपको फौरी तौर पर अता फरमा देगा अपने हुक्म से, इंशाअल्लाह अज़ीम। ये बहुत ही प्यारा वजीफ़ा और मुजर्रब और पावरफुल वजीफ़ा है कि इस वजीफ़े को बहुत से लोगों ने पढ़ा और अपनी किस्मतों को बदलवा लिया, अपनी तकदीरों को, सितारों को चमका लिया। रब कायनात की बारगाह में जो मांगो इस महीने में रब कायनात अता फरमाता है, क्योंकि ये प्यारा महीना हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है। इस महीने में तकदीरें लिखी जाती, किस्मतें बदलती हैं, नसीब लिखे जाते हैं। तो रब कायनात से अपने प्यारे महबूब का वासिदा देकर, इस महीने का सदका देकर जो भी मांगोगे रब कायनात हमें अता फरमाएगा। अपनी किस्मत निकलवा दिए, अपनी तकदीर के सितारे चमकवा ले इस महीने में। ये बहुत ही प्यारा महीना। इस महीने में आपकी नसीब बदलेंगे। अपना नसीब ज़िद करके रब कायनात से बदलवा लें जो भी आप चाहते हो। अगर आप गैबी दौलत रब कायनात से मांगते हैं तो रब कायनात गैबी ख़जानों से आपको इतनी दौलत अता फरमाएगा, इतनी दौलत अता फरमाएगा कि ज़िंदगी भर आपको किसी दूसरों के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं आएगी, बल्कि आप खुद दूसरों को अता फरमाएंगे, दूसरों को दौलत देंगे, दूसरों को पैसे देंगे, उनकी ज़रूरतें पूरी करने का सबब बनेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। अगर इस वजीफ़े को आप गैबी दौलत के लिए पढ़ते हैं, या कि कोई बीमार है उसके लिए पढ़ना चाहें तब भी पढ़ सकते हैं, या ख़ुद बीमार है अपने लिए भी पढ़ सकते हैं, या अपने बच्चों की शादियों के लिए पढ़ सकते हैं, अपनी शादी के लिए पढ़ सकते हैं, अपना घर ख़रीदने के लिए कर सकते हैं, अच्छी जॉब के लिए कर सकते हैं, गाड़ी ख़रीदने के लिए कर सकते हैं, औलाद के लिए कर सकते, किसी भी मकसद, ज़िंदगी में जितने भी मसले हैं सब के लिए आप इस वजीफ़े को करना चाहे तो कर सकते हैं। चाहे सब ख्वाहिशों को अपनी नज़र में, अपने जहन में रख कर एक मरतबा वे वजीफ़ा करते हो तो भी ठीक है। अगर आप अलग-अलग अपनी मुरादों को रख के अलग-अलग मरतबा वजीफ़ा करना चाहें तो भी बेहतर है। अगर आप चाहें एक मरतबा इस वजीफ़े को पूरे महीने में करना तो भी ठीक है। अगर रोज़ाना आप करना चाहें तो भी ठीक है। इस वजीफ़े को लाजमन पढ़ लीजिएगा, कम से कम एक मरतबा तो लाजमन पढ़िएगा इस वजीफ़े को। फजर की नमाज के बाद फ़ौरन ही, जैसे ही नमाज ख़त्म हो तो फ़ौरन ही आपने उसी जगह पर बैठे ही इस वजीफ़े को पढ़ना है। घर में हो या मदरसे में, कहीं पे भी, या मस्जिद में हो तो आप इस वजीफ़े को वहीं पे बैठे ही पढ़ सकते हैं। नमाज फ़जर फ़ौरन ही उसके साथ पढ़ना है। आपने सबसे पहले तो रब कायनात पर यकीन कामिल रखना है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमी रखनी, अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल आमालू बिन्नियात,
کہ جو عملوں کا دار و مدار ہوتا ہے وہ نیتوں پر ہوتا ہے۔ اگر ہماری نیت اچھی ہے تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا ہے، اور اگر ہماری نیت ہی اچھی نہیں تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا۔ اس لیے اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا کہ ہم اتنی محنت کر رہے ہیں، ہمیں اس کا پھل، اس کا اجر بھی ملنا چاہیے۔ صرف آپ نے پڑھنا ہے اور باقی کام رب کائنات پر چھوڑ دیجئے گا کہ رب کائنات پھر آپ کی زندگی میں کیسے کیسے معجزے عطا فرماتا ہے۔ آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ کیسے غیبی خزانوں سے رب کائنات آپ کو دولت عطا فرمائے گا انشاءاللہ العزیز۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجئے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ جو نئے ہیں اس چینل پر وہ سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور آپ نے اگر مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہیں، استخارہ کروانا چاہتے ہوں، یا محفل میلاد کے لیے بلوانا چاہتے ہوں، یا کہ قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں، تو واٹس ایپ کا نمبر چل رہا ہے ویڈیو پر، آپ لوگ مجھ سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھ سے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو وہ واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ اور پوری ویڈیو کو دھیان توجہ کے ساتھ سن کر سمجھ کر پھر وظیفے کو کیجیے گا۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ کا وظیفہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے اپنی طرف سے نہ تو وظیفے میں کوئی لفظ کو کم کرنا ہے نہ ہی زیادہ کرنا ہے۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، نہ تو اپنی مرضی سے کم کرنا ہے نہ ہی زیادہ۔ اگر ہم وظیفے میں کم یا زیادہ بھی کر دیتے ہیں تو بھی ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ جب بھی آپ وظیفے کو کرنے لگیں کہیں پہ بھی بیٹھ کر کر سکتے ہیں تو بالکل خاموشی، دھیان اور توجہ کے ساتھ کرنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے اور نہ ہی اٹھنا ہے۔ یہ آدھے منٹ کا وظیفہ ہے اور اتنے بڑے ہماری زندگی کے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اسی لیے پورے وظیفے کو کر کے اٹھ جائیے گا، دھیان توجہ اور خاموشی کے ساتھ کیجیے گا۔ جن بھی مقصد کے لیے آپ وظیفہ کرنے لگے سب کو آپ نے اپنے ذہن میں، اپنے دل میں رکھنا ہے اور پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر بہتر ہے جو درود پاک نماز میں درود ابراہیمی پڑھا جاتا ہے وہ درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لے اور پھر اپنا وظیفہ شروع کر لے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا قادرو، یا قادرو، یا قادرو۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھ کے اس کے ساتھ دوسرا وظیفہ شروع کر لینا ہے۔ دوسرے نمبر والا وظیفہ ہے استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ اس کو آپ نے 6 مرتبہ 6 ٹائم پڑھ کے اس کے ساتھ ہی تیسرے نمبر والا آپ نے وظیفہ شروع کر لینا ہے۔ تیسرے نمبر پہ جو وظیفہ وہ ہے یا غنیو، یا غنیو، یا غنیو۔ اس کو آپ نے 33 مرتبہ 33 مرتبہ آپ نے اس وظیفے کو 33 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، درود پاک پڑھ کے آپ نے اپنا وظیفہ شروع کر لینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ وہ ہے یا قادرو۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھا، اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے استغفر اللہ۔ اس کو آپ نے 6 مرتبہ 6 ٹائم پڑھ کے تیسرے نمبر والا وظیفہ پڑھنا ہے، شروع کر لینا ہے وہ ہے یا غنیو۔ اس کو آپ نے 33 مرتبہ 33 مرتبہ پڑھا اور اس کے ساتھ ہی وہی والا درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ وہ درود پاک ایک مرتبہ پڑھ کے آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر لینا ہے۔ آپ کی جتنی بھی حاجتیں، جتنی بھی مرادیں ہیں ان سب کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، یا کسی ایک مقصد کے لیے اگر آپ نے وظیفہ کیا ہے تو اس کو اپنے ذہن میں، اپنے دل میں رکھ کے اس کی دعا مانگے، خوب دعا مانگے اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ لازماً میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، جزاک اللہ خیرہ۔ اور جس بھی مقصد، جس بھی مراد کے لیے آپ نے اس وظیفے کو پڑھا رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے سے، اس پیارے پیارے مہینے محبوب کے مہینے کے صدقے سے آپ کی تمام حاجتوں، تمام مرادوں
جائز اور نیک و قبول و منظور عطا فرمائے، آپ کی مشکل پریشانیوں کو دور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔